अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं शाहरुख और खैर मकदम करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल खान एजुकेशन हब पर। आज के अपने इस वीडियो में हम 23 दिसंबर 2022 को हुए उर्दू विषय के पेपर के जवाब जानने की कोशिश करेंगे। उम्मीद है आप सबका पेपर अच्छा हुआ होगा। इस वीडियो में शुरू से आखिर तक ज़रूर बने रहे और बताइए कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं और कितने गलत। पेपर कैसा था इसका भी जवाब दें। बिना देरी के चलो शुरू करते हैं। हम प्रश्न पढ़ेंगे और सीधे उनके जवाब जानेंगे। हमारे सामने पहला प्रश्न है, वह आ चुका होगा में कौन सा फ़ैल इस्तेमाल हुआ है। इसमें फ़ैल एहतमाली इस्तेमाल हुआ है, माजी एहतमाली। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 2, माजी एहतमाली। अगला सवाल है, मजारा फ़ैल की वह हालत है जिससे खालिस्तान की कैफियत ज़ाहिर होती है। दर्ज वाला जुमले में खाली जगह को पुर कीजिए। इसका सही जवाब होगा हाल और मुस्तकबिल। मजारे में हाल और मुस्तकबिल दोनों होते हैं। अगला सवाल हमारे सामने है, वह लाया जाता है में वह लाया जाता है किस ज़माने को जाहिर करता है। यह करता है हाल मजहूल को। इसका सही जवाब होगा हाल मजहूल। अगला सवाल है, हामिद ने खत पढ़ा जुमले में कौन सा फ़ैल इस्तेमाल हुआ है। इसमें सही जवाब होगा ऑप्शन 1, फ़ैल मुतअद्दी। फ़ैल मुतअद्दी इसका सही जवाब होगा। हमारे सामने अगला प्रश्न है, जेल में से कौन सा लफ्ज़ खारजी इस्तिकाक की मिसाल है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 3, तज़किरा। तज़किरा इसमें से खारजी इस्तिकाक की मिसाल है। अगला सवाल हमारे सामने है, मदरजा जेल में से कौन सा लफ्ज़ मुरक्कब है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 3, दिलावर। दिलावर मुरक्कब लफ्ज़ की मिसाल है। अगला सवाल हमारे सामने है, परदेश से ऐसे चले आए जैसे सुनते हैं महशर में इसाक खरमा होंगे। ये किसके आने का जिक्र है। रशीद अहमद सिद्दीकी ने कहा है। रशीद अहमद सिद्दीकी के मजमून शेख पीरों से ये लाइन ली गई है और बताना है कि ये किसके बारे में कही गई है। इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं, लेकिन इस सवाल का सही जवाब होगा शेख पीरो, जो कि ऑप्शन में नहीं है, इसलिए क्वेश्चन डिलीट होगा। इसका कोई जवाब नहीं है। इसका जवाब होगा शेख पीरो, जो कि ऑप्शन में नहीं है। अगला सवाल हमारे सामने है, लोहार, सुनार, पुजारी और खिलाड़ी ये है। ये सारे के सारे इसमें फ़ाइल के मिसाल है। इसमें फ़ाइल की मिसाल है। इसका सही जवाब ऑप्शन 3 होगा। अगला सवाल हमारे सामने है, उर्दू के अक्सर अस्माई मुजरद फ़ैल से भी मुश्तक होते हैं। इन्हें इस्लाम में क्या कहा जाता है। इन्हें कहा जाता है हासिल मस्दर। इसका सही जवाब होगा हासिल मस्दर, जो कि ऑप्शन 2 में है। अगला सवाल हमारे सामने है, गुलाम का मुनिस होगा। गुलाम मुजक्कर है, इसका मुनिस होगा लोंडी या बांदी। इसका लोंडी और बांदी हो सकता है, तो इसमें बांदी दिया हुआ है। इसका सही जवाब होगा बांदी। बांदी गुलाम का सही मुनिस है। अगला सवाल हमारे सामने है, तज़किरो तानीस समाई के बारे में कौन सा बयान दुरुस्त है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 1, बुजुर्गों और अहले इल्म की ज़बान से तज़किरो तानीस के तौर पर सुना हुआ। अगला सवाल है, अक़साम की वाहिद है। हमें इसकी वाहिद बतानी है। इसकी वाहिद होगी किस्म। किस्म अक़साम की वाहिद है और अक़साम जम है। अगला सवाल हमारे सामने है, जेल में से कौन सी जमे फ़ारसी कायदे के मुताबिक बनाई गई है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 4, हज़ार हा। ये जमे फ़ारसी कायदे के हिसाब से बनाई गई है। अगला सवाल है, उसने कपड़े बदले। इसमें ने किसकी अलामत है। ने अलामत है हालत फ़ाइली की। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 1, हालत फ़ाइली। फ़ाइली होता है काम करने वाले को, ने अलामत है वो काम करने वाले की होती है। हमारे सामने अगला सवाल है, खालिस अरबी हरूफ है। खालिस अरबी हरूफ इसमें ऑप्शन 4 में है, स्वाद और द्वाद खालिस अरबी हरूफ है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 4, स्वाद और द्वाद। हमारे सामने अगला प्रश्न है, अगला सवाल है, अलीफ से ये तक हरूफ तहजी के मजमूए को क्या कहते हैं। इनको कहते हैं हरूफ अबजद। अबजद हरूफ तहजी के मजमूए को अबजद कहते हैं। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 3, अबजद। अगला है, मिलादुन नबी में
कौन सा हुरूफ खामोश साइलेंट है? इसमें अलिफ लाम है वो साइलेंट रहेगा। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 2 अलिफ लाम। अगला सवाल हमारे सामने है, दर्ज झेल में से हुरूफ कमरी वाले सही जुमले की निशानदेही कीजिए। हुरूफ कमरी कौन कौन से में हैं? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 4 गैन, काफ, मीम, हे और छोटा काफ। ये हुरूफ कमरी की मिसाल है। बाकी में एक या दो लफ्ज़ हैं जो हुरूफ शमसी के दिए हुए हैं। अगला सवाल 6 छ, ख, ग कहलाते हैं। ये सारे के सारे हिकारी हुरूफ कहलाते हैं जिनकी तादाद 34 है। हिकारी हुरूफ की तादाद 34 है और ये सारे के सारे हिकारी हुरूफ हैं। अगला सवाल हमारे सामने है, ख्वाहिश में वाव है। ख्वाहिश में वाव है वो वाव मैदोला की मिसाल है। मैदोला उसे कहते हैं जिसमें वाव होता तो है लेकिन पढ़ा नहीं जाता। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 1 वाव मैदोला। अगला सवाल, लफ्ज़ों का सही तलफ़ुज़ किया जा सकता है। बात हो रही है लफ्ज़ों का। लफ्ज़ों से मुताल्लिक होता है इल्म सरफ़। इल्म सरफ़ है वो लफ्ज़ से मुताल्लिक होता है। नहू वो जुमलों से मुताल्लिक होता है। एराब एराब से होता है। इल्म बयान शायरी से मुताल्लिक होता है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 1 इल्म सरफ़ की मदद से। अगला सवाल, मफ्तूह किसे कहते हैं? मफ्तूह किसे कहते हैं? जिस हरूफ पर ज़बर लगा हो उसे मफ्तूह कहते हैं। ये अरबी लफ्ज़ है मफ्तूह, जिसका मानी होता है ऊपर। जिस पर ज़बर हो उसे मफ्तूह कहते हैं। नासिर इसमें फ़ाइल है। इसका इसमें मफ़ूल क्या होगा? इसका इसमें मफ़ूल होगा मंसूर। मंसूर इसका इसमें फ़ाइल होगा। इसका सही जवाब है ऑप्शन 3 मंसूर। इसम जमा एक जिन्स की बहुत सी चीज़ों के मजमूए का पता देता है लेकिन इनके किसी एक फ़र्द या सादिक नहीं आता है। महफिल, खलूस वगैरह ये इसम की कौन सी किस्म शामिल है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 4 इसमें मस्तक। इसका सही जवाब होगा इसमें मस्तक। अगला सवाल हमारे सामने है, वह कलमा जिससे कोई दूसरा कलमा इसम या फ़ैल बनाया जाए इसे कहते हैं इसमें मस्दर। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 1 इसमें मस्दर। इसमें मस्दर इसका सही जवाब होगा। अगला सवाल है, जब किसी इसम से किसी चीज़ की कोई खुसूसियत ज़ाहिर हो इसे सिफ्त कहते हैं। जिस चीज़ की खुसूसियत बयान की जा रही हो उसे क्या कहते हैं? उसे हम मौसूफ कहते हैं। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 4 मौसूफ। अगला सवाल हमारे सामने है, किसी चीज़ की मिकदार, नाप या वज़न को ज़ाहिर करने के लिए हम सिफ्त मिकदारी का इस्तेमाल करते हैं। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 3 सिफ्त मिकदारी का इस्तेमाल होता है। अगला सवाल हमारे सामने है, सिफ्त निस्बती की मिसाल है। तो इसमें हिंदुस्तानी यानी हिंदुस्तान में रहने वाले ये सिफ्त निस्बती की मिसाल है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 2 हिंदुस्तानी। अगला सवाल है, हमारी बस्ती में 2 अशखास बहुत मशहूर थे। एक शेख पीरो और दूसरा रशीद अहमद सिद्दीकी के मुताबिक दूसरी शख्सियत कौन थी? इसका नाम था सहिता खातून, जो कि शेख पीरो की एक किरदार है और शेख पीरो रशीद अहमद सिद्दीकी का एक मजमून है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 1 सहिता खातून। अगला सवाल हमारे सामने है, मौलाना की सीरत में 2 मुमताज़ खुसूसियातें थी, एक सादगी और दूसरा दर्द दिल, और यही शान इनके कलाम में है। मौलाना अब्दुल हक ने ये किस शायर व अदीब की खुसूसियात बयान की है? मौलाना अब्दुल हक ने ये अल्ताफ़ हुसैन हाली के बारे में कहा है और इनका मजमून है अल्ताफ़ हुसैन हाली के नाम से ही इनका एक मजमून अपने निसाब में शामिल है। अगला सवाल है, किस तरीके की तदरीस की बुनियाद हरूफ की आवाज़ों के इस्तेमाल से होती है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 2 श्रुति तरीका। श्रुति तरीके में हरूफ को उनकी आवाज़ के तौर पर पढ़ाया जाता है। अगला है, पढ़ने सिखाने के किस तरीके में पहले हरूफ तहजी के नाम सिखाए जाते हैं, फिर इनकी शिनाख्त कराई जाती है, इसके बाद एराब की मदद से मुफरद हरूफ को जोड़कर मुरक्कब अल्फाज बनाए सिखाए जाते हैं। इसका सही जवाब होगा अबजदी तरीका। 4 नंबर ऑप्शन इसका सही जवाब होगा। अगला सवाल हमारे सामने है, पढ़ना सिखाने
किस तरीके में कुल से जुज, क्या है, कुल से जुज की तरफ हम हिदायत दी जाती है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 1 तहलीली तरीका। तहलीली तरीके में कुल से जुज की तरफ, वहीं तरकीबी तरीके में जुज से कुल की तरफ इक़दामात होते हैं। अगला सवाल है हुरूफ तहजी तरीके की सही तरतीब है। हुरूफ तहजी तरीके की सही तरतीब होगी हुरूफ की बनावट, इराब और हिज्जे। इसकी सही तरतीब ये होगी, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 3 हुरूफ की बनावट, इराब और हिज्जे। अगला सवाल हमारे सामने है लिखना सिखाने किस तरीके में पहले दायरे और नीम दायरे, खते मुस्तकीम, खते मुनहनी सिखाए जाते हैं। इसका सही जवाब होगा पस्तानवी, जो कि सही लफ्ज़ नहीं है। इसका सही लफ्ज़ होना चाहिए यहाँ पर पेस्तोलॉजी तरीका। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 4 पस्तानवी। अगला सवाल हमारे सामने है जेल में से कौन सा तरीका नफ्सियाती असूलों के खिलाफ है। इसका सही जवाब होगा बयानिया तरीका। बयानिया तरीका है वो नफ्सियात के खिलाफ होता है, बाकी के 3 बच्चे के नफ्सियात के मुताबिक होते हैं। अगला सवाल हमारे सामने है तदरीस क़वाइद का तरीका जिसमें तलबा को पहले तारीफ़ें और असूल रटवाए जाते हैं। ये तरीका असूल से मिसाल की किस चलता है, मिसाल की तरफ चलता है कहलाता है। इसे हम इस्तखराजी तरीका कहते हैं। इस्तखराजी तरीके में पहले मिसाल, रूल, नियम रटवाए जाते हैं, उसके बाद मिसालें दी जाती हैं। इसका अपोजिट होता है इस्तखरारी तरीका। अगला सवाल हमारे सामने है मुअल्लिम तलबा को जेर निगरानी में मुताला करवाया जाता है ताकि इससे तलबा के असालिब को, एक मिनट, क्या नाम, हाँ, सवाल है मुअल्लिम तलबा को जेर निगरानी मुताला करवाता है ताकि तलबा के इक्तसाब को यकीनी बनाया जा सके। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 1 तलबा के इक्तसाब को यकीनी बनाया जाए। अगला सवाल है मुअल्लिम दौरान तदरीस तलबा के सामने एक मसला पेश करता है और तलबा इसका हल तलाश करते हैं। ये तदरीस तरीक़ेकार कहलाता है। इसे हम कहते हैं मसले का तरीका। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 3 मसले का तरीका। फिर है इस्तेहसानी तफवीज़ में तलबा से शायरी की खसूसियात लिखवाई जाती है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 4 शायरी की खसूसियात। अगला सवाल हमारे सामने है किस तरीक़े तदरीस में पहले मिसालें बयान की जाती है, इसके बाद असूल कायदे और इनके कायदे और के लिए आखिज कराए जाते हैं। इसका सही जवाब होगा 1 इस्तकरारी तरीका। इस्तकरारी तरीके में पहले मिसालें दी जाती है, उसके बाद असूल कायदे बताए जाते हैं। अगला सवाल हमारे सामने है तलबा से किए जाने वाले सवालात के जवाब से ये बयान दुरुस्त है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 1 सवालात फ़िक्र अंगेज़ होने चाहिए। सवाल है वो फ़िक्र अंगेज़ होने चाहिए। अगला सवाल है तख्ता स्याह पर तहरीर करते वक्त मुअल्लिम को जाविया पर खड़ा रहना चाहिए। तो जब मुअल्लिम तख्ता स्याह पर पढ़ाता है तो उसे 45 डिग्री के कोण पर खड़ा रहना चाहिए। अगला सवाल है किस तरीके से तलबा के बोलने और मौजू को समझने की सलाहियत फ़रोग पाती है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 2 सवाल और जवाब का तरीका। सवाल और जवाब के तरीके में तालिब इल्म है उसमें बोलने और मौजू को समझने की सलाहियत पैदा होती है। अगला है उस्ताद सबक के पढ़ाने से कबल तलबा के मालूमात और जहनी सतह का अंदाज़ लगाता है। ये लगाता है साबका मालूमात की जांच के दौरान। साबका मालूमात की जांच के दौरान इसका सही जवाब होगा। अगला सवाल है वह सवालात जिनका मकसद इस बात का अंदाज़ा लगाना होता है कि सबक की मदद से तलबा की मालूमात और तफ़हीम में क्या पेशरफ्त हुई कहलाते हैं। इसे कहते हैं हम तायीन कद्र के सवालात। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 4 तायीन कद्र के सवालात। अगला सवाल है क़वाइद की तदरीस के ज़रिए किस तालीमी अमल को फ़रोग़ देना मकसूद होता है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 3 ज़बान की सर्फ़ी और नहवी अमूर की बाकायदा तरतीब देना।
इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 3। अगला सवाल हमारे सामने है, क़वाइद की तदरीस का आगाज़ हमें जुमलों से करना चाहिए। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 4 जुमलों। अगला सवाल है, नसरी सबक की तदरीस में सबक की तारुफ, सिन्फ और मुसन्निफ़ की तारीफ़ के बाद कौन सा मरहला होता है? इसके बाद मरहला होता है मुअल्लिम की बुलंद ख़वानी। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 2 मुअल्लिम की बुलंद ख़वानी। अगला सवाल हमारे सामने है, नज़म की तदरीस के वक्त मुअल्लिम को किस पर ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए? इसका सही जवाब होगा नज़म से महतूत होने और इससे तहसीन पर। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 2। अगला सवाल है, जेल में तूरी हालत की मुख्तलिफ़ किस्में और इनके मुकाबिल इनकी मिसालें दी गई हैं। हालत तूरी की किस्म और मिसालें हमें बताना है। अक़साम से मिसालों को मिलान कर सही तरतीब दिए। जो अक़साम है उनको मिसालों से मिलाना है। पहला है ज़माना। ज़माना में है मैं 4 दिन में आ जाऊंगा, ये ज़माने की बात हुआ है। पहले में 2, एक में 2 सिर्फ 2 में ये आ रहा है। इसका सही जवाब होगा 2। अगला सवाल हमारे सामने है, मदरजा जेल में से कौन सा जुमला हालत इजाफे की मिसाल है? इसका सही जवाब होगा मैं घर से आया। इसका सही जवाब ऑप्शन 1 मैं घर से आया। अगला सवाल है, अल्फाज का वह मजमुआ जिससे बात मुकम्मल हो जाए इसे कहते हैं हम जुमला। एक जुमले में लफ्ज़ का वह मजमुआ होता है। जुमला लफ्ज़ का वह मजमुआ होता है जिससे बात मुकम्मल हो जाती है। अगला सवाल है, जेल में मुख्तलिफ जुमले और इनके सामने जुमलों की किस्म दी गई है, हमें इनका मिलान करना है। पहला है वह आया और चला गया। इसका होगा आतिफ़ा जुमला। जो बात मुझे नापसंद है, चूँकि तुम, ये देखिए 3 नंबर का, चूँकि तुम नहीं थे इसलिए मैं चला आया, ये इसका सबब बयान कर रहा है। तो इसमें सबबी जुमला सी में 1 होगा। सी में 1 सिर्फ, इसमें इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 2। ऑप्शन 2 इस सवाल का सही जवाब होगा। अगला सवाल हमारे सामने है, जुमले के अज्जा की निशानदेही कीजिए। जुमले के 2 अज्जा होते हैं जिसे हम मुब्तदा और खबर कहते हैं। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 4। अगला है, हामिद ने कहा मैं कल आऊँगा। इस जुमले में अलामत, ये किसकी अलामत है? ये अलामत है वाविन की। ये जो अलामत है ये वाविन की अलामत होती है। अगला है, कहाँ जा रहे हो? दर्ज जेल में आखिर में कौन सी अलामत लगाई जाए? ये सवाल हो रहा है कहाँ जा रहे हो, इसलिए यहाँ पर सवालिया की अलामत आएगी। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 2 सवालिया का निशान। अगला सवाल है, जेल में दिए गए जुमलों में से जुमला फ़ज़ैया को पहचानिए। फ़ज़ैया को जो मिसाल है वो है अरे ये क्या हो रहा है। इसका सही जवाब है ऑप्शन 3। अगला है, इबारत को सही तौर पर पढ़ने में मददगार अलामतों को क्या कहते हैं? इसे हम रमूज़ अवकाफ कहते हैं, जिसे हिंदी में अवतरण चिन्ह कहते हैं। इसे उर्दू में रमूज़ अवकाफ कहते हैं। अगला है, जनाब अली, जनाब वाला, आली मकाम जैसे अलकाब का इस्तेमाल किस तरह के खतूत में होते हैं? ये होते हैं निजी खतूत में। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 1 निजी खतूत। अगला सवाल जो हमारे सामने है, किसी स्कूल के प्रिंसिपल के नाम फीस माफ़ी की दरख्वास्त की सही तरतीब होगी। हमें बताना है पहले क्या आएगा, उसके बाद क्या, उसके बाद क्या। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 2। सबसे पहले अलकाब व अहदा आएगा, फिर उन्वान आएगा, फिर आदाब आएंगे, फिर नक्श मजमून आएगा और आखिर में अख्ताम आएगा। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 2। अगला सवाल है, वह मजमून जिसमें किसी वाक़े, कहानी, तफरीह या सफ़र के हालात वगैरह बयान किए गए हो कहलाते हैं। इसे हम बयानिया मजमून कहते हैं। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन 1 बयानिया मजमून। अगला सवाल हमारे सामने है,
اچھا مضمون لکھنے کے لیے مضمون نگار کو خیال رکھنا چاہیے. اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن 1، ہر بات کو مختصر سے مختصر الفاظ میں ادا کیا جائے. اس کا صحیح جواب ہے آپشن 1. اگلا سوال ہے، اہل خانہ اور دوست احباب کو لکھے گئے خطوط کا صحیح زمرہ کون سا ہے؟ اسے ہم صرف نجی خطوط، صرف تہنیتی خطوط، سرکاری خطوط. اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن 3، صرف 1 اور 2، یعنی نجی خطوط اور تہنیتی خطوط اس کا صحیح جواب ہوگا. اگلا سوال ہے، جس کے نام خط لکھا جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے ہم مکتوب عالیہ کہتے ہیں. مکتوب عالیہ، جس کے نام خط لکھا جائے اسے مکتوب عالیہ کہتے ہیں. تہنیتی خط کسے کہتے ہیں؟ تہنیتی خط ہے وہ کسی کو مبارکباد دینے کے لیے لکھا جاتا ہے. اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن 3، کسی کو مبارکباد دی جائے. ہم معنی الفاظ کو کہتے ہیں، ہم معنی الفاظ کو ہم مترادف الفاظ کہتے ہیں. مترادف الفاظ ہم معنی الفاظ کو کہتے ہیں. اگلا سوال ہے، بات جو معروف ہے ان پر وہ مجہول ہے. اس مصرعے میں لفظ معروف اور مجہول ایک دوسرے کے کیا ہیں؟ یہ معروف اور مجہول ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں، یعنی متضاد ہیں. خالدہ پہلے ہی سے غمگین بیٹھی تھی، اس کے بھائی نے اس کی کتاب پھاڑ کر یہ جگہ بڑھنی ہے کام کیا. اس کا صحیح جواب ہوگا زخم پر نمک چھڑکنے کا کام کیا. اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن 3، زخم پر نمک چھڑکنا. اگلا سوال ہے، آگ ببولا ہونے سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوا کرتا. اس جملے میں استعمال محاورہ آگ ببولا ہونے کا مطلب بتانا ہے ہمیں. آگ ببولا ہونے کا مطلب ہوتا ہے غصہ ہونا. اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن 1، غصہ ہونا. اگلا سوال ہے، ضرب المثل ایک ہاتھ سے تالی نہیں بجتی. اس کا مفہوم ہے، اس کا مفہوم ہوتا ہے جھگڑا دونوں طرف سے ہوتا ہے. اس کا صحیح جواب ہے آپشن 2. اگلا ہے، سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے، یہ ایک ضرب المثل ہے، یعنی کہ یہ ایک کہاوت ہے. اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن 1. اگلا ہے، جیل میں مختلف ضرب المثل اور ان کے سامنے ان کا مفہوم دیا گیا ہے، ہمیں ان کو ملانا ہے. پہلے اپنا منہ میاں مٹو بننا، اس کا جو مفہوم ہے مطلب ہوتا ہے وہ ہوتا ہے اپنی تعریف خود کرنا. 1 میں 3، 1 میں 3 ان 2 میں ہے، ٹھیک ہے، تو یہ 2 ہونے ہیں. پھر ہے جیسا دیش ویسا بیس، اس کا ہوتا ہے موقع اور محل کے مطابق کام کرنا. 2 میں 1، 2 میں 1 یہ اس میں آ رہا ہے، تو اس کا صحیح جواب یہ ہوگا، اور کسی میں بھی یہ ملان نہیں ہو رہا ہے. اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن 4. اگلا سوال ہمارے سامنے ہے، شہر میں کس منہ سے آئے سامنے تیرے کے شوق، جھائیوں سے بھر رہا ہے سارا چہرہ ماہ کا. اس شعر میں کون سی صنعت ہے؟ اس میں حسن تحلیل آئے گا. اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن 4، حسن تحلیل. اگلا سوال ہے، پوچھتے ہیں وہ ہو کہ غالب کون ہے، کوئی بتاؤ کہ ہم بتلائے کیا. یہ شعر مثال ہے، یہ ایک غالب کا شعر ہے اور یہ مثال ہے صنعت تزائل عارفانہ کا. اس میں غالب جان بوجھ کر انجان بن رہے ہیں. اگلا، اصل شہدود شہدہ ایک ہے، ہیرا ہوں پھر مشاہدہ ہے، کس کی حساب میں؟ اصل شہود شاہد و شہدہ ایک ہے، ہیرا ہوں پھر مشاہدہ ہے کس حساب میں. اس شعر میں کس صنعت کا استعمال ہوا ہے؟ اس میں صنعت اشتقاق کا استعمال ہوا ہے. اگلا ہے، جب کسی لفظ کو اس کے اصل معنی کے بجائے مزاجی معنوں میں استعمال کیا جائے اسے ہم استعارہ کہتے ہیں. اس کا صحیح جواب ہوگا استعارہ. اگلا ہے، جگنو کی روشنی ہے کاسائے چمن میں، یا شمع جل رہی ہے پھولوں کی انجمن میں. اس کا جو صنعت ہے وہ ہے تشبیہ. اس میں صنعت تشبیہ استعمال ہوئی ہے. اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن 2. اگلا ہے، جس صنف سخن میں ہر شعر کے دونوں مصرے ہم قافیہ ہو اور ہر شعر اپنے پہلے اور بعد کے شعر سے مختلف قافیہ رکھتا ہو کہلاتی ہے. اسے ہم مثنوی کہتے ہیں. اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن 3، مثنوی. اگلا سوال ہے، مربع سے نظم کی کون سی ہیت مراد ہے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا
وہ نظم جس کے ہر بند 4 مصرے ہوتے ہیں۔ ہر بند وہ نظم جس کے ہر بند 4 مصروں پر مشتمل ہوتے ہیں اسے مربع کہتے ہیں۔ اس کا پہلا آپشن ہے وہ دیکھیے، وہ نظم جس میں صرف 4 مصرے ہو، وہ نظم جس میں صرف 4 مصرے ہو اسے ہم رباعی کہتے ہیں۔ لیکن ایک نظم جس کے ہر بند میں 4 مصرے ہو اسے ہم مربع کہتے ہیں۔ اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن 2 مربع۔ کسے کہتے ہیں؟ وہ نظم جس کے ہر بند میں 4 مصرے ہوتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، رباعی 4 مصروں پر مشتمل نظم ہوتی ہے، اس کا مصرع نہایت پرزور اور اثر انداز ہوتا ہے، کون سا ہوتا ہے؟ چوتھا۔ اگلا ہے، اردو میں نظم معرہ انگریزی کی دین ہے، اس صنف کو پہلے کس نام سے موسوم کیا گیا؟ اس صنف کو سب سے پہلے نظم غیر مخفی کے نام سے موسوم کیا گیا، پھر یہ معرہ نظم کے نام سے مشہور ہوئی۔ اگلا ہے، غزل کا ماخذ ہے، غزل کا ماخذ ہے قصیدہ، اس کا صحیح جواب ہے آپشن 4۔ مثنوی قدم راؤ پدم راؤ کے مصنف کون ہیں؟ مثنوی قدم راؤ پدم راؤ کے مصنف ہیں فخر الدین نظامی، یہ دکن کے مشہور مثنوی نگار ہیں۔ اگلا ہے، داستان عجائب القصص کس نے لکھی؟ یہ لکھی تھی شاہ عالم ثانی نے، شاہ عالم ثانی نے عجائب القصص لکھی تھی۔ اگلا ہے، فسانہ عجائب مرزا رضب علی بیگ سرور نے کس کی فرمائش پر لکھی؟ یہ لکھی تھی حکیم اسد علی کی فرمائش پر، اس کا جواب 1 صحیح ہوگا۔ نصرتی کی مشہور رزمیہ مثنوی علی نامہ میں علی عادل شاہی خاندان کے کس بادشاہ کی حالت زندگی کے مفہوم منظم کیے گئے ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہوگا علی عادل شاہ ثانی، اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن 2 علی عادل شاہ ثانی۔ اگلا سوال ہمارے سامنے ہے، کس شاعر نے ابتدائی دور میں ایک 12 ماسہ بوٹک کہانی کے نام سے لکھی؟ اس کا صحیح جواب ہوگا افضل علی فضلی۔ اگلا ہے، شمالی ہند کی پہلی نثری کتاب کون سی ہے؟ شمالی ہند کی پہلی نثری کتاب ہے کربل کتھا، کربل کتھا اس کا صحیح جواب ہوگا۔ اگلا سوال ہے، خان آرزو کے شاگرد تھے، خان آرزو کے شاگرد کون تھے؟ میر تقی میر خان آرزو کے شاگرد تھے، میر تقی میر۔ اگلا سوال ہمارے سامنے ہے، شیخ ظفر الدین حاتم نے اصلاح زبان کی تحریک کا اثر قبول کرتے ہوئے ایام گوئی سے کنارہ کشی اختیار کر لی، اس کے بعد انہوں نے اپنے کلام کا انتخاب کس نام سے کیا؟ اس کا صحیح جواب ہوگا دیوان زادہ، اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن 1 دیوان زادہ۔ اگلا سوال ہے، سر سید احمد خاں کی مشہور تصنیف اسرار الصنادید کا موضوع ہے، اسرار الصنادید کا موضوع ہے دلی کی تاریخی قدیم عمارت، اور ان جو آپشن 4 ہے وہ اس کا صحیح جواب ہوگا۔ اگلا سوال ہمارے سامنے ہے، جیل میں سے کس شخص کو سر سید کا دست راست کہا جاتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا الطاف حسین حالی۔ اگلا سوال ہے، سر سید نے سائنٹیفک سوسائٹی کس شہر میں اور کب قائم کی؟ یہ ہوگا 1962 غازی پور میں، اس کا صحیح جواب ہے آپشن 1۔ اگلا سوال ہے، دل کا اجڑنا سہل سہی بسا سہل نہیں ظالم، بستی بسانا کھیل نہیں بستے بستے بستی ہے، یہ شعر کس شاعر کا ہے؟ یہ شعر ہے فانی بدایونی کا، اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن 4 فانی بدایونی۔ اگلا سوال ہمارے سامنے ہے، سعد عظیم آبادی کی غزلوں کا دیوان کس نام سے شائع ہوا؟ اس کا صحیح آپشن ہوگا جو اتر ہے وہ ہے نغمہ الحام، یہ سعد عظیم آبادی کی غزلوں کا مجموعہ ہے۔ اگلا ہے، حضرت موہانی جنگ آزادی کے عظیم مجاہد تھے، انہوں نے 1921 میں پہلی بار یہ بڑھنا ہے کا تصور پیش کیا، خالی جگہ کو پر کریے، اس کا صحیح جواب ہوگا کامل آزادی کا، مکمل آزادی کا، اس کا صحیح جواب ہے آپشن 2 کامل آزادی۔ اگلا ہے، اصغر گونڈوی کی شاعری کا مجموعہ کون سا ہے؟ اصغر گونڈوی کی شاعری کا مجموعہ ہے نشاط روح، اس کا صحیح جواب ہے آپشن 3۔ اس دور میں زندگی بسر کی فراق کے اس شعر کا دوسرا مصرع کیا ہے؟ اس کا دوسرا مصرع ہے بیمار کی رات ہو گئی ہے، اس دور میں زندگی بسر کی بیمار کی رات ہو گئی ہے۔ اگلا ہے،
مجروح سلطان پوری کے شعری مجموعے کا نام کیا ہے؟ ان کے مجموعے کا نام ہے غزل۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن 1۔ اگلا ہے پہلی بارش کس شاعر کا شعری مجموعہ ہے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا ناصر کاظمی۔ علامہ اقبال کے شعری مجموعے کی زبانی قدامت کے لحاظ سے کون سی ترتیب درست ہے؟ سب سے پہلے بانگ درا 1924، بال جبریل 1935، ضرب کلیم 1936، ارمغان حجاز 1938۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن 3۔ اگلا سوال ہمارے سامنے ہے، بے شک اس کا محرک ہوں اور اس کو میں اپنے اعمال نامہ سے پوچھتا ہوں، حال ہی کی نظم مسدس مدد جذر اسلام سے متعلق یہ رائے کس نے ظاہر کی؟ یہ کی تھی سر سید احمد خان نے۔ اگلا سوال ہے، اختر سیلانی کا پورا نام؟ محمد داؤد خان۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن 4، محمد داؤد خان۔ پھر ہے فیض کا پہلا شعری مجموعہ کلام کون سا ہے؟ اس کا ہے نقش فریدی، جو کہ 1941 میں شائع ہوا تھا۔ اگلا ہے جوانی کی رات، یہ نظم ہے جوش ملیح آبادی کی۔ جیل میں سے کون سی نظم اختر الایمان کی نہیں ہے؟ گورے غریبہ۔ گورے غریبہ ہے نظم طباطبائی کی، نہ کہ اختر الایمان کی۔ اگلا ہے شمس العلماء کا خطاب کس ناول نگار کو عطا کیا گیا؟ اس کا صحیح جواب ہے نذیر احمد۔ ڈپٹی نذیر احمد کو شمس العلماء کا خطاب دیا گیا۔ کشمیر کی شادابی، فطرت کا حسن، منجم موم اور سماج کے دبے کچلے طبقات کی زندگی کے مسائل، یہ کرشن چندر نے اپنے ناول اور افسانوں میں ان کا ذکر کیا۔ اس کا صحیح جواب ہوگا کرشن چندر۔ اگلا ہے ہمارے سامنے اگلا سوال ہے، جیل میں سے کون سا ڈرامہ نگار اردو کا شیکسپیئر کہلاتا ہے؟ تو آغا حسن کشمیری اردو کا شیکسپیئر کہلاتا ہے۔ انہوں نے بہت مشہور ڈرامے لکھے ہیں۔ اگلا ہے نون میم راشد کا اصل نام؟ نون میم راشد کا اصل نام ہے نذر محمد۔ اس کا جواب 3 صحیح ہے۔ اگلا ہے عصمت چغتائی نے دو ذکی کے نام سے جو خاکہ لکھا تھا وہ کس کا ہے؟ انہوں نے دو ذکی کے نام سے اپنے بھائی عظیم بیگ چغتائی کا خاکہ لکھا تھا۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن 4، عظیم بیگ چغتائی۔ اگلا ہے ایک رپورٹ تاج ہے جس کا نام ہے دکن سا ٹھا نہیں سنسار میں، کس نے لکھا؟ یہ لکھا تھا کرتولن حیدر نے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن 1، کرتولن حیدر۔ شور سینی پراکرت کا علاقہ کون سا ہے؟ اس کا علاقہ ہے دوآب۔ اس کا جواب 1 درست ہے۔ اگلا ہے جدید ہند آرئی زبانوں کا دور ہے، اس میں 4 آپشن دیے گئے ہیں جو کہ چاروں ہی غلط ہیں۔ اس کا دور ہے 1000 عیسوی کے بعد۔ 1000 عیسوی کے بعد اس کا صحیح جواب ہوتا تھا، لیکن جو کہ آپشن میں ہے اس لیے یہ کویشچن ڈیلیٹ ہوگا۔ اگلا سوال ہمارے سامنے ہے، یہ نام تھوڑا عجیب سا یہاں پر نام آنا چاہیے تھا، گلابی اردو کس کی تصنیف ہے؟ مولا رموجی کی۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن 3، مولا رموجی۔ اگلا ہے حافظ محمود خان شیرانی نے پنجاب کو اردو کی جائے پیدائش قرار دیا، انہوں نے یہ نظریہ اپنی کس تصنیف میں دیا؟ انہوں نے یہ نظریہ پنجاب میں اردو میں دیا جو کہ 1928 میں لکھی گئی تھی۔ پنجاب میں اردو کتاب حافظ محمود خان شیرانی نے لکھی جو کہ 1928 میں لکھی تھی۔ اگلا ہے نوائی دہلی کی بولیاں اردو کا اصل اور سر چشمہ ہے، حضرت دہلی اس کا صحیح مولود نساء اردو کی ابتدا کا یہ نظریہ کس نے پیش کیا؟ یہ نظریہ پیش کیا تھا پروفیسر مسعود حسین خان۔ اس میں کہیں کہیں پر جو PDF ہے وہ صحیح نہیں ہے، تو کٹا ہوا ہے، اس لیے صحیح نہیں پڑھ پا رہا ہوں، تو اس میں آپ دیکھ لیجیے۔ اگلا ہے آتش بلند دل کی نہ تھی ورنہ ایک کلیم، ایک شعلہ برق خرمن صد کوہ طور تھا۔ میر کے اس شعر میں کلیم کسے کہا گیا؟ کلیم حضرت موسیٰ علیہ السلام کا لقب ہے، اس میں موسیٰ علیہ السلام کو کلیم کہا گیا ہے جو کہ کوہ طور پر خدا سے بات کرنے جاتے تھے۔ اگلا ہے اردو برج بھاشا سے نکلا ہے، یہ نظریہ کس کا ہے؟ یہ نظریہ ہے محمد حسین آزاد کا، انہوں نے یہ نظریہ اپنی مائے ناز تصنیف آب حیات میں دیا تھا۔ اگلا ہے ان لبوں نے نہ کی مسیحائی ہم نے سو طرح سے مر دیکھا، یہ نام پر تھوڑا عجیب سا ہے، دیکھا
اس شعر میں مسیحائی سے مراد ہے، اس میں جاراگری اس کا معنی ہوگا۔ آپشن 2 اس کا صحیح جواب ہے۔ سوزوگراز کے شاعر کہے جاتے ہیں، میر کو سوزوگراز کا شاعر کہا جاتا ہے، اس کا صحیح جواب ہے میر، میر تقی میر۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آ رہا ہے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل سبسکرائب ضرور کریں۔ اگلا سوال ہے، ازل سے دشمنی طاؤس و مار آپس میں رکھتے ہیں، دل پر داغ کو کیوں کر ہے عشق عشق زلف پیچا کا۔ اس میں ہمیں مار کا معنی بتانا ہے۔ مار کا معنی ہوتا ہے سانپ اور طاؤس کا معنی ہوتا ہے مور۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن 1۔ وائے نادانی کے وقت مرگ یہ ثابت ہوا، خواب جو دیکھا کچھ خواب تھا جو کچھ دیکھا جو سنا افسانہ تھا۔ اس شعر کا مرکزی موضوع ہے، اس کا ہے دنیا کی بے ثباتی۔ اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن 4، دنیا کی بے ثباتی۔ اگلا سوال ہے، تجھ سے قسمت میں میری صورت قفس ابجد تھا لکھا، بات کے بنتے ہی جدا ہو جانا۔ غالب کے اس شعر کا قفل ابجد کا مفہوم کیا ہے؟ اس کا معنی ہوتا ہے، مفہوم ہے حروف کی ترتیب سے کھلنے والا بند ہونے والا تالا، جس میں ہم لوگ کہتے ہیں نمبر والا تالا۔ صرفہ ہے ضبط آہ میں میرو اور میرا و کیا ہے؟ صرفہ ہے ضبط آہ میں بر گرنا میں۔ مرزا غالب کے مدرجہ ذیل بالا شعر کا مصرع ثانی کون سا ہے؟ اس کا مصرع ثانی ہے، طمع ہوں ایک ہی نفس جاں گراز کا۔ اس کا مصرع ثانی ہے آپشن 3۔ اگلا سوال ہے، تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا، مومن کے اس شعر کے بارے میں کس نے کہا کہ یہ شعر مجھے دے دے اور میرے سارے دیوان لے لے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن 1، غالب اس کا صحیح جواب ہے۔ اگلا سوال ہے، تکلیف کا کیا جو کھوئی جان سیری پھوڑ کر سر کو، جو غیرت تھی تو پھر خسرو سے ہوتا کو کہن بگڑا۔ آتش کے اس شعر میں کون سی صنعت ہے؟ اس میں صنعت تلمی استعمال کی گئی ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن 2۔ اگلا ہے، تیری محفل سے اٹھا تا غیر مجھ کو کیا مجال، تیری محفل سے اٹھاتا غیر مجھ کو کیا مجال، دیکھتا تھا میں کہ تو نے بھی اشارہ کر دیا۔ حسرت معانی کی اس شعر میں غیر سے مراد ہے رقیب یعنی دشمن۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن 4۔ اگلا سوال ہمارے سامنے ہے، ادھر منہ پھیر کر کیا دبہ کرتے ہو، کیا ہے؟ ادھر منہ پھیر کر کیا ذبح کرتے ہو، ادھر دیکھو میری گردن پہ خنجر کی روانی دیکھتے جاؤ۔ یہ شعر کس شاعر کا ہے؟ یہ شعر ہے فانی بدایونی کا۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن 3، فانی بدایونی۔ ہمارے سامنے اگلا سوال ہے، حسن بے پردہ کو خود بین و خود آرا کر دیا، کیا کیا میں نے کہ اظہار تمنا کر دیا۔ مدرجہ بالا شعر میں حسن بے پردہ کے خود بین و خود آرا ہونے کا سبب کسے قرار دیا ہے؟ اس میں دیا ہے کہ حسرت معانی نے اظہار تمنا کر دی۔ اس کا صحیح جواب ہے اظہار تمنا کو۔ اگلا سوال ہے، ہونے لگا ہوں خود سے کری اے صاب علم، میں پار رہا ہوں ہجر میں کچھ اپنی آہٹیں۔ مندرجہ بالا شعر کس کا ہے؟ یہ ہے فراق گورکھپوری کا۔ اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن 1، فراق گورکھپوری۔ اگلا سوال ہمارے سامنے ہے، حالی کی نظم مسدس مدحت اسلام کو اپنی نجات کا ذریعہ سمجھتے تھے، کون؟ سر سید احمد خان۔ اس کا صحیح جواب ہے سر سید احمد خان۔ اگلا سوال ہے، جماعت کی عزت میں ہے سب کی عزت، جماعت کی ذلت میں ہے سب کی ذلت، رہی ہے نہ ہرگز رہے گی سلامت، نہ شخصی بزرگی نہ شخصی حکومت، وہی ساکھ پھولوں کی یا اور پھلے گی یا اور پھلے گی، ہری ہوگی جڑیں اس گلستاں میں جس کی۔ اس بند میں حالی نے کس بات کی تاکید کی؟ اس میں ہوگا اجتماعیت کی اہمیت۔ اس کا صحیح جواب آپشن 3، اجتماعیت کی اہمیت۔
اگلا ہے یہ جو سوال ہے، مفلس کی کچھ نظر نہیں رہتی ہے آن پر، دیتا ہے اپنی جان وہ ایک ایک نان پر، ہر آن ٹوٹ پڑتا ہے روٹی کی خوان پر، جس طرح کتے ٹوٹتے ہیں استخوان پر، ویسا ہی مفلسوں کو لڑاتی ہے مفلسی۔ یہ ہے مخمس کی شکل۔ مخمس کہتے ہیں جس نظم میں 5 مصرے ہو۔ اس کا صحیح جواب ہے مخمس۔ اگلا سوال ہے وہی ساز کہن مغرب کا جمہوری نظام، جس کے پردوں میں نہیں عبرت از نوائے کیسری، اقبال کے اس شعر میں کس پر تنقید کر رہا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا جمہوری نظام پر۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن 4 جمہوری نظام۔ اگلا ہے زیر لب ارج و سما میں باہمی گفت و سنود، مسئلے گردہ کے تجھ ذائع سے ایک ہلکا سا دودھ، جوش کے شعری میں مسئلے گردوں سے مراد ہے۔ اس کا معنی ہے سورج۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن 2 سورج۔ اگلا سوال ہے اقبال کی نظم خضر راہ 5 مختلف نظموں کا مجموعہ ہے، 5 کو کون سی نظموں ہیں؟ صحیح مصرے کے عنوان سے نشاندہی کیجیے۔ سب سے پہلے اس میں شاعر نام سے ہے، پھر سحر انواری، پھر زندگی، پھر سلطنت، پھر سرمایہ محنت، پھر دنیائے اسلامی۔ اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن 1۔ اگلا سوال ہمارے سامنے ہے ظفر مردوں کے آگے رزق کے تسلی کی خاطر، ہمیں بتانا ہے کہ یہ جو بند ہے یہ کس نظم سے لیا گیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ایک لڑکا۔ اس کا صحیح جواب ہے ایک لڑکا۔ اگلا سوال ہمارے سامنے ہے قومی ترقی مجموعہ ہے شخص ایمانداری کا، شخص ایمانداری کا یہ کل کس سبق سے لیا گیا ہے؟ یہ ہے اپنی مدد آپ، جو کہ سر سید احمد نے لکھا ہے۔ اگلا سوال ہے علم سے عمل نہیں آتا، عمل کو عمل میں لانا عمل سے باہر اور علم سے برتر ہے۔ یہ جو ڈیفینیشن ہے، یہ اتنی بڑی ڈیفینیشن ہے، ہمیں بتانا ہے کہ یہ کس نے دی تھی؟ یہ تھی لارڈ بیکن نے۔ اس کا صحیح جواب ہے لارڈ بیکن، اور یہ بات ہے وہ لارڈ بیکن کی بات کو سر سید احمد خان نے اپنی مدد آپ مجموعے میں یا مضمون میں لکھی ہے۔ اگلا ہے سبق سچ اور جھوٹ کا روزنامہ میں مصنف نے کس کو دروغ دیواس کا باب قرار دیا؟ اس میں آئے گا حمق تیرا دماغ۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن 4۔ اگلا سوال ہمارے سامنے ہے جو کلام انسانی جذبات کو برا انگیختہ کرے ان کو تحریک میں لانا شعر ہے، یہ جملہ کس سبق سے لیا گیا؟ یہ ہے شاعری کیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن 2 شاعری کیا ہے۔ اگلا ہے فیض احمد فیض کی نظم صبح آزادی میں آزادی کی صبح کو کس سے تشبیہ یا کس طرح کی صبح کہا گیا ہے؟ اس میں سب گزیدہ سحر کہا گیا ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن 3۔ اگلا سوال ہمارے سامنے شبلی نعمانی کے نزدیک احساس کا کام ہے، احساس کا کام ہے کسی مؤثر واقعے سے متاثر ہونا۔ اگلا سوال ہے سبق لاہور کا جغرافیہ کے مطابق کہ مصنف پطرس بخاری کے مطابق وسط ایشیا سے حملہ ور کہاں سے آتے تھے؟ یہ آتے تھے پشاور کے راستے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن 4۔ اگلا جو سڑک بل کھاتی ہوئی لاہور کے بازاروں میں سے گزرتی ہے تاریخی اعتبار سے بہت اہم ہے، اس سڑک کو کس نے بنایا تھا؟ اسے شیر شاہ سوری نے بنایا تھا، جسے گرانڈ ٹرک روڈ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے شیر شاہ سوری۔ اگلا ہے ہوش کو ہے نصات کار کیا کیا، نہ ہو مرنا تو جینے کا مزہ کیا، یہ شعر غالب کی شاعری سبق سے لیا گیا ہے۔ اس میں حالی نے نصات کے کیا معنی بتائے ہیں؟ اس میں حالی نے نصات کے معنی امنگ بتایا ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن 4 امنگ۔ اب ہمارے اس پیپر کے صرف 2 پرشن رہ گئے ہیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگ رہا ہے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور چینل سبسکرائب کریں۔ سیکنڈ لاسٹ کویشچن ہے مولوی عبدالحق کے مطابق مولانا حالی کی آخر میں 2 تمنائیں تھی، ان میں سے ایک تمنا تھی اردو زبان میں تذکر و تانیث کے اصول مضبوط یا
मनसबत करना। इसका सही जवाब है ऑप्शन 1। लास्ट सवाल है, सर सैयद से मुतालिक अलग कर लीजिए तो कुछ नहीं बचेगा। इसमें जो ये सवाल है इसमें हमें बताना है कि लेकिन आकाए उर्दू यानी प्रोफेसर आज़ाद सिर्फ है। इसमें हमें बताना क्या आएगा, इसमें आएगा इंसाया निगार। इंसाया निगार इसमें इसका सही जवाब होगा। ये था आज का अपना वीडियो। उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा। अगर वाकई आपको ये अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट में बताइए कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद, शुक्रिया।